خاصه پروگرام میں افتتاح قرآن یا میکنس سمپریکس ایک معنی کی ایکسپریس یور مائنڈ اینڈ اسپیک فریلی خیال فاکن کو منوان کا ای ڈاکٹر عبدالکلام ورب پور اس کا میں دے لکھا میں سوانو منوان کا میں خیال فاکن کرما منوان خیال کرم اہمی میں امانی پانو کا خاندانو کا باوا میں کہا لہا جلسائے کی پروگرام کا گارڈن سٹی کالج حدو آفوتی می پروگرام اما یا بہے گتوں اچھے بونے دیں گا دی ebe fon edudain foi duniya ke sulhaya sarhadi sulhaya behe gotum algun khial hori gote nota gunda misti foin ecche bone dese ema ema utu avsarat pratiya ejal saga wahda kan ei mi kurada turaki.